تمام دیکھنے اور سننے والوں کو یوٹیوب چینل ایزی ہیلتھ کی طرف سے خوش آمدید۔ ایک اور بہترین نسخہ بتائیں گے۔ اس سے پہلے ہماری متعدد ویڈیوز ایسی ہیں جن میں ہم اس مرض کا علاج بتا چکے ہیں، آج ایک اور شاندار نسخہ آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں۔ اسے تریاک پایوریا کا نام دیا گیا ہے۔ آپ انار کے درخت کے چھلکے کو پانی میں جوش دے کر اس پانی کو مسوڑوں پر ملیں۔ یہ پایوریا کا بہترین اور لاجواب علاج ہے اور بہت ہی عمدہ اور فوری اثر ہے۔